खबरों से आगे में आज शाम मिलिए पाकिस्तानी फ्यूचर लीडर मरियम सुलेमान से जो अपने इलाके गवादर की किस्मत बदलना चाहती हैं। अमेरिका में नस्ली इम्तियाज की बहस एक बार फिर अपने उरूज पर और डेंगू वायरस पाकिस्तान के बाद अब अमरीकियों को भी परेशान कर रहा है। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। आज के प्रोग्राम की हाइलाइट्स तो आपने देखी। शो का आगाज़ करेंगे एक हॉट टॉपिक से, जो है अमेरिका की तरफ से कलअदम पाकिस्तानी तंजीम लश्कर तैयबा के रहनुमा और जमात दावा के अमीर हाफिज मोहम्मद सईद की गिरफ्तारी में मदद देने पर $1 करोड़ के इनाम का ऐलान। वाशिंगटन डीसी में माहिरीन के मुताबिक इससे पाक अमरीका ताल्लुकात की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सकता है। नदीम याकूब ने यहाँ एक थिंक टैंक ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूशन के तज्जियाकार माइकल ओ'हैनलन से बात की। आइए देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। ये ऐलान अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात की बेहतरी में एक और रुकावट होगा। मेरा ख्याल है कि अमेरिका के पास कोई और चारा ही नहीं था। हमें हकीकत से आंखें नहीं चुरानी चाहिए। हाफिज सईद बहुत से लोगों का कातिल है। मुंबई के हमले में 6 अमरीकी भी हलाक हुए। अमेरिका इन शहरियों की हलाकत के लिए इंसाफ चाहता है। अमेरिका ने यह फैसला ठोस सबूतों की बुनियाद पर किया है और हमें इस हवाले से माजरत खाना रवैया भी अपनाने की ज़रूरत नहीं। इसमें अमेरिका का कौमी मुफाद है। हाफिज मोहम्मद सईद की गिरफ्तारी पर इनाम का ऐलान एक ऐसे वक्त पर किया गया है जब पाकिस्तान ने पिछले साल नवंबर में सलाला चेक पोस्ट पर नेटो फोर्सेस की जानिब से फायरिंग में 26 पाकिस्तानी फौजियों की हलाकत के बाद से अफगानिस्तान के लिए नेटो सप्लाईज का ज़मीनी रास्ता बंद किया हुआ है और पाकिस्तानी पार्लियामेंट में जारी है पाक अमरीका ताल्लुकात के मुस्तकबिल पर नजरसानी का अमल। वॉइस ऑफ अमेरिका के इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ अयाज गुल ने बात की हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल एक अहम सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद से कि वो अमेरिका की जानिब से इस नई पेशरफ्त को कैसे देख रहे हैं। जो वक्त चुना गया है और जो मुकाम चुना गया है, नई दिल्ली में ये अनाउंस किया हिंदुस्तान के अंदर बैठ के अमेरिका की नायब वज़ीर ख़ारजा ने, तो वो हिंदुस्तान की खुशनुदी हासिल करने के लिए किया गया है। उसमें शायद बराह रास्त असरात ना भी हों, लेकिन उसमें ये तासुर ज़रूर जाएगा कि अमेरिका के तरफ से जो पैगामात आ रहे हैं वो मुस्बत नहीं मनफी। मसलन पिछले हफ्ते भी हुआ 26 मार्च को, जिस दिन पार्लियामेंट का सेशन शुरू हुआ और एक दिन बाद मुलाकात होनी थी सदर ओबामा की वज़ीर आज़म गिलानी के साथ, तो न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी आई कि जो इन लोगों ने सलाला पर हमला किया है, नेटो के लोगों ने, उन पर कोई मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। तो वो भी एक पैगाम था, वो भी मनफी पैगाम था और ये भी एक मनफी पैगाम है टाइमिंग के हवाले से। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि जमात दावा के रहनुमा हाफिज सईद ने हाल ही में दिफा पाकिस्तान काउंसिल के ज़ेर एहतमाम होने वाली कई रैलियों में शिरकत की है, जिसमें वो अफगानिस्तान में अमरीकी और नेटो अफवाज के लिए सप्लाई का रास्ता दोबारा खोलने की भरपूर मुखालफत करते नजर आए। उनकी कलअदम तंजीम लश्कर तैयबा पर इल्ज़ाम है कि वो भारत के शहर मुंबई में 26 नवंबर 2008 को होने वाले उस दहशतगर्द हमले में मुलव्वस थी जिसमें 166 अफराद हलाक हुए थे। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि मुंबई हमलों में मुलव्वस होने के शुबे में 7 मुश्तबा दहशतगर्दों पर पाकिस्तान में मुकदमा चलाया जा रहा है, जबकि इस वाक़े में हाफिज सईद के मुलव्वस होने के कोई शवाहिद नहीं हैं। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की मुश्किलात अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान ही नहीं अमेरिका के मुख्तलिफ हलकों में ये सवाल भी उठाया जा रहा है कि क्या पाकिस्तानी अवाम के असल मसाइल को उनकी अपनी क़यादत की तरफ से उतनी तवज्जो मिल रही है जितनी मिलनी चाहिए, और क्या पाकिस्तान को आने वाले बरसों में ऐसी क़यादत मैसर आ सकती है जो तवानाई के बहरान से लेकर मईशत, तालीम और रोज़गार की सूरत हाल तक हर शोबे में बेहतरी लाने का कारनामा अंजाम दे सके। इस सवाल का जवाब जानने में तो हर किसी को दिलचस्पी है और हमारी नई सीरीज़ फ्यूचर लीडर्स में ताबिंदा नईम हर हफ्ते आपकी मुलाकात करवा रही हैं कुछ ऐसे पाकिस्तानी नौजवानों से जिनमें एक अच्छा लीडर बनने की ज़बरदस्त सलाहियत मौजूद है। आइए मिलते हैं इस हफ्ते की फ्यूचर लीडर मरियम सुलेमान से। ये है मरियम सुलेमान। वाशिंगटन के डीसी है। पाकिस्तान से 1 साल के यस प्रोग्राम के तहत ये इन दिनों अमेरिका में है। इनका ताल्लुक सूबा बलूचिस्तान के शहर ग्वादर से है।
یس پروگرام 2003 میں شروع ہوا تھا پاکستان میں، لیکن گوادر میں زیادہ تر اس کی باتیں نہیں ہوتی تھی، کسی کو نہیں پتا تھا مکران کے علاقے میں، جبکہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں انہیں انگلش پڑھنے کا یا دوسری تعلیم کا بہت شوق ہے، لیکن انہیں مواقع زیادہ نہیں ملتے۔ سو ہم گئے تھے یہاں کے سینیٹر سے ہم ملے، اوریگن کے سینیٹر کے جو اسٹاف ہیں ان سے ہم ملے، تو جب میں نے بتایا کہ میں گوادر سے ہوں تو انہوں نے گوادر کو پہچان لیا اور جلدی سے مجھے بتا دیا کہ گوادر، ہاں وہ تو مجھے پتا ہے کیونکہ وہاں پر گوادر میں پورٹ بنایا گیا ہے۔ پچھلے سال اگست میں امریکہ پہنچنے والی مریم کے لیے یہاں رہنے کا تجربہ یادگار بھی ہے اور منفرد بھی۔ جو یس پروگرام ہے اس میں ہمارا ریکوائرمنٹ ہے کہ ہم کمیونٹی سروس کریں، اپنے کلچر کو پریزنٹ کریں، تو جو کلچرل پریزنٹیشن ہم نے کی تھی اس میں میری 2nd پوزیشن آئی تھی۔ مریم بہت خوش ہے کہ امریکہ کی کچھ فلاحی تنظیموں کے لیے والنٹیئر ورک کے 100 گھنٹے مکمل کرنے پر انہیں امریکہ کے صدر کی طرف سے ایک تعریفی سرٹیفکیٹ ملے گا۔ یہاں جو مجھے سب سے زیادہ اچھی بات لگی وہ جو کمیونٹی کے لیے لوگ کام کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں لیکن اپنا وقت اس طرح سے دیتے ہیں اور اپنے کمیونٹی کو اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، حکومت کا انتظار نہیں کرتے۔ پچھلے 8 مہینے کے قیام میں انہوں نے امریکی ریاست اوریگن کے چھوٹے سے شہر کوکیل میں اپنے میزبان امریکی خاندان سے بہت کچھ سیکھا اور اسے بہت کچھ سکھایا بھی ہے۔ میری جو ہوسٹ فیملی ہے، میرے ہوسٹ فادر سرجن ہیں اور میری ہوسٹ مام ڈائٹیشین ہے۔ میں نے اپنی ہوسٹ فیملی کو بلوچی زبان کے بارے میں بتایا، جو میں کڑھائی کرتی ہوں، ہمارے یہاں بلوچی کڑھائی بہت زیادہ مشہور ہے۔ میں نے اپنی ہوسٹ مام کو بلوچی کڑھائی سکھائی تھوڑی سی، اور بلوچی کھانے جو پکتے ہیں ہمارے ماشنک اور دوسری وہ بھی انہیں سکھائی، اور انہیں بہت اچھا لگا کہ ہمارے کلچر میں جیسے فیملیز ایک ساتھ ہوتی ہیں۔ مریم امریکہ میں اپنے 1 سالہ قیام کے تجربات کو بلوچی زبان میں ایک کتاب کی شکل دے رہی ہیں۔ ابھی جو میں یہاں پر میرا سب کچھ جو ایکسپیرینس ہو رہا ہے، یہ میری زندگی کا بہت بڑا ایکسپیرینس ہے، تو اس کے لیے میں ایک کتاب لکھ رہی ہوں اپنے بلوچی زبان میں، تاکہ لوگ جان سکیں کہ ایک لڑکی تھی وہ یہاں پر آئی اور اس طرح سے پڑھی، اور اپنے دوسرے جو میرے بلوچ لڑکیاں ہیں ان کو بھی زیادہ حوصلہ افزائی ہو ان کی۔ تابندہ نعیم، اردو VOA، واشنگٹن۔ ویری نائس تابندہ، مجھے تو مریم سے مل کے بہت خوشی ہوئی۔ بلوچی زبان میں وہ ایک کتاب لکھ رہی ہیں، لیکن جس پروگرام کے لیے وہ یہاں پر آئی ہوئی ہیں اس کے لیے کوالیفائی کرنے کے لیے خاص طور پہ انگلش بہت ضروری ہے۔ مریم کی انگلش کتنی اچھی ہے؟ میں آپ کو ان کی ای میلز دکھاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گی سارا، اور ان کے جو یس پروگرام کے آرگنائزرز جنہوں نے مجھے مریم سے ملوایا، انہوں نے بھی مجھے یہ بات خاص طور پہ بتائی کہ وہ اتنا اچھا لکھتی ہیں کہ آپ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اور پھر جو اس کا میرا مریم کے ساتھ جو ای میل پر تبادلہ ہوا، جو بات چیت ہوئی، اس سے میں نے بھی یہی اندازہ لگایا۔ اور میں نے مریم سے جب پوچھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پڑھا تو انہوں نے گوادر کے ایک سرکاری اسکول سے ہے، لیکن ان کی انگلش کی استعداد بڑھائی ہے ایک پروگرام نے جس کا نام ہے انگلش ایکسیس مائکرو اسکالرشپ پروگرام، اور یہ بھی امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ایجوکیشنل اور کلچرل ونگ کے تحت، بیورو کے تحت چلایا جاتا ہے، اور اس پروگرام کے تحت ان علاقوں کے اندر بچوں کی انگلش کی استعداد بڑھانے کے لیے کام کیا جاتا ہے جہاں پر اتنے وسائل میسر نہیں ہیں کہ اتنی اچھی انگلش ہو سکے۔ یہ بتائیے مریم سے، آئی ایم شیور کہ ان کے گھر والوں کی، ان کی کمیونٹی کی، اور آئی تھنک اس کو دیکھنے کے بعد تو پاکستان میں لوگوں کی بہت سی امیدیں ان کے ساتھ ہوں گی۔ مریم پاکستان واپس جا کر کیا کرنا چاہتی ہیں؟ مریم بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں پاکستان واپس جا کر، بہت سا پڑھنا چاہتی ہیں، وکیل بننا چاہتی ہیں وہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے علاقے کی لڑکیوں کے لیے ایک انگلش لینگویج ٹیچنگ سینٹر کھولنا چاہتی ہیں، تاکہ وہاں اس علاقے کی لڑکیوں کے آگے بڑھنے کے راستے میں زبان کی استعداد کی وجہ سے اگر کوئی رکاوٹ ہو تو وہ ختم ہو جائے۔ آلرائٹ، ویری نائس تابندہ۔ سو مریم سلیمان سے آپ نے ملاقات کی، وہ واپس جا کر جو کچھ بھی کرنا چاہتی ہیں، وی وش ہر آل دا بیسٹ۔ اور ملاقات تو آپ نے ان سے کر لی، اب آپ جائیے ہمارے فیس بک پیج پر اور ہمیں بتائیے کہ آپ کے خیال میں مریم سلیمان اپنی کمیونٹی، اپنے علاقے اور اپنے ملک کے لیے کتنی اچھی فیوچر لیڈر ثابت ہو سکتی ہیں۔ اور اگلے ہفتے فیوچر لیڈرز میں ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے عاصم بیگ سے، جن کا تعلق ہے گلگت بلتستان سے۔ بچپن سے یہ خواب دیکھا تھا، یہ بھی میں ایک پائلٹ بننا چاہتا تھا۔ ابھی میں نے اپنے جو خواب ہے اس کو تھوڑا موڈیفائی کر کے میں ابھی ناسا میں جانا چاہتا ہوں۔ آلرائٹ، اب ہم لیں گے ایک شارٹ بریک، اور امریکہ میں آج بھی نسلی تفریق کا مسئلہ کتنا بڑا ہے اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس، ویل بی رائٹ بیک۔